الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وفضل الإنسان على المخلوق تفضيلا، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم. حضوري ومرشدي ومولاي حضرت قبلة دامت بركاتهم العالية ومعزز خلفاء الكرام وعلماء الله وأساتذة الكرام وطلباء جامعة ألف نورية وديگر سامعين الحضرات، الله رب العزة کا بے انتہا فضل و کرم احسان ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دعا صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بابرکت کا پیدا فرمایا اور پیدا ہونے کا فخر عظیم دائر فرمایا، یہ فخر انبیائی نکلا. مزید احسان پر احسان اللہ کا ہم پر یہ ہوا کہ انہوں نے رابعہ سے پر زیاب کرنے کے لیے فسألو آل دکری تم تم لا تعلمون کے مزداب بناتے ہوئے اپنے اولیاء کاملین سے وابستہ فرما کر مظہر علم احکام جامعہ عارفیہ نوریہ مظہر علم عرفان خان قاہ عارفیہ نوریہ سے ہر دن ہر آن کا زیاب ہونے کا موقع تھا فرمایا، اللہ ہمیں بھرپور نفع اٹھانے کی توفیق عطا فرمایا. محترم سامعین اکرام، ہم جس درد سے وابستہ ہیں وہ درد جو چشمے والا درد ہے، ایک چشمے سے ادائے مصطفیٰ کی نہریں بہتی ہے جس کا نام جامعہ عارفیہ نوریہ ہے، تو دوسرے چشمے سے احوال مصطفیٰ کی نہریں بہتی ہے جس کا نام خانقاہ عارفیہ نوریہ ہے. ہمارے شیوخ حضرت قاضی المشائخ دامت برکاتہم العالیہ وقطب المشائخ علیہ الرحمہ ونور المشائخ نور اللہ مرقدہ سے لے کر حضور سیدنا غوثان رضی اللہ عنہ تک بلکہ رسول دو زمان صلی اللہ علیہ وسلم تک جامع الشریعہ و طریقہ ہے. الحال اتحاد سے بھی بات کرتے ہیں، رزق و حضور سے بھی بات کرتے ہیں، کیونکہ yeah.
محترم سامعین نے کہا جہاں تک اس جامعہ کی تعلیم کا سوال ہے اس جامعہ میں مسجد حرمی کو سامعین کی ابتدا سے ہی تعلیم دی جاتی ہے جیسا انصاف حرمی کا ہوتا ہے اسی طرح سامعین انصاف بھی ہوتا ہے دیگر جامعہ نے الا ماشاءاللہ انفرادی طور پر مسجد حرمی کو سامعین کی تعلیم نہیں دی جاتی صرف یہی نہیں بلکہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ طلبہ کی معیشت کو مدنظر رکھتے ہوئے یہاں پر اصلی تعلیم بھی دی جاتی ہے تاکہ ان کے لیے ذریعہ معاش بھی حاصل ہو جائے بات کسی پر غلط نہیں صرف یہی پر خصوصیات کا اہتمام نہیں بات یہ جامعہ کا صرف یہی مقصد نہیں بلکہ آپ کا مقصد اس جامعہ کے لیے ہے کہ یہاں ہر آنے والا قول اللہ کا رسول تو بول رہا ہو مگر ساتھ ساتھ کو اپنا تاکہ اس کی زندگی ہو جائے نور کا آدھا نور بزرگو دیگر جامعہ محترم سامعین کرام سب سے بڑی ہماری خوش نصیب یہ ہے کہ آج ہم جس بانی جامعہ کی سرپرستی میں شب و روز بسر کر رہے ہیں وہ سورت میں نوری شاہ ثانی ہے تو سیرت میں نور اللہ شاہ و نوری شاہ ہے اگر اب کوئی آج پیا کو دیکھنا چاہے تو آپ میں دیکھے اور اگر نوری پیا کو بھی دیکھنا چاہے تو آپ میں دیکھے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ کی سامیہ و خانقہ کو تا قیام کیا و جاری و ساری فرما ہمارے سرکار کی مرحبال میں ترقی نیاز فرما آپ کا سائم حضرت علیہ السلام فرما والدین و ساتھ کو سائم واقعی جناب فرما وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ